हेलो देयर एंड वेलकम टू द डॉन एडिटोरियल एनालिसिस लेक्चर। ये आज का लेक्चर इंतहाई अहम है उन तमाम स्टूडेंट्स के लिए जो अपनी इंग्लिश को बेहतर बनाना चाहते हैं या किसी भी ऐसे एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं जिसमें इंग्लिश एज अ कंपलसरी के तौर पे आती है, जैसे कि CSS, PMS, PCS, तहसीलदार, असिस्टेंट डायरेक्टर, वन पेपर, NTS, OTS और जितने भी गवर्नमेंट एग्ज़ाम्स हैं उन तमाम के लिए ये लेक्चर इंतहाई हेल्पफुल है। तो हम अपना लेक्चर स्टार्ट करते हैं वोकैबुलरी के साथ। ये हमारे पास प्रीवियस वोकैबुलरी वीडियो की जो है वोकैबुलरी टेस्ट है। तो देखते हैं कि अगर आपने वो वीडियो देखा है और आपकी मेमोरी जो है स्ट्रांग है तो आप में से कितने जो हैं इसके सही आंसर्स देते हैं। तो ये आप इसके जो है आंसर्स मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। वर्ड है सुपर एन्यूएशन, अनसस्टेनेबल, कंटेम्पलेट, आउटग्रो, मुल ओवर, अपफ्रंट, ऑफसेट एंड फिस्कल, ट्रेजेक्ट्री एंड सर्ज। तो आज का जो हमारा पहला वर्ड है वो है टसल। टसल नाउन है पार्ट्स ऑफ स्पीच में। टसल कहते हैं अ शॉर्ट स्ट्रगल, अ शॉर्ट फाइट और अ शॉर्ट आर्ग्यूमेंट स्पेशली इन ऑर्डर टू गेट समथिंग। टसल कहते हैं छोटा सा झगड़ा या छोटी सी कोशिश या छोटी सी आर्ग्यूमेंट ताकि आप कोई चीज़ हासिल करना चाहते हैं। कॉन्फ्लिक्ट होता है, बड़ा झगड़ा होता है जिसमें मारधाड़ होती है, उसमें आप बड़े रिजल्ट्स जो है एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं। बट टसल इज एट अ माइनर लेवल, शॉर्ट स्ट्रगल एंड शॉर्ट फाइट एंड आर्ग्यूमेंट। ही वॉज इंजर्ड ड्यूरिंग अ टसल फॉर द बॉल। बॉल को हासिल करने की जो कोशिश थी उसके दौरान वो जख्मी हो गया। सिनोनिम है फाइट, स्कफल, स्क्रैप, ब्रॉल एंड fracassus. Next word is amid. Amid preposition है parts of speech में in the middle of और during something, किसी चीज़ के दौरानिया में या किसी चीज़ के दरमियान में, especially something causes excitement और fear, ख़ास करके वो चीज़ या आपको मज़ा दे रही हो या आप उससे खौफज़दा हो, उसके दौरान अगर कोई चीज़ हो रही हो तो हम उसको कहते हैं amid. He finished his speech amid tremendous applause. उसने अपनी तकरीर तालियों की गूंज में ख़त्म की, यानी एक्साइटमेंट थी, लोग जो है तालियां बजा रहे थे, उस तालियों की गूंज में उसने अपनी स्पीच को ख़त्म किया। सिनोनिम है बिटवीन, बिटविक्ट्स, मिड एंड अमंग। नेक्स्ट वर्ड है स्टेक होल्डर। स्टेक होल्डर अ पर्सन or a company that is involved in a particular organization, particular project or a particular system. कोई शख्स या कंपनी जो कि किसी खास ऑर्गेनाइजेशन का खास ऑर्गेनाइजेशन में हिस्सेदार हो या किसी प्रोजेक्ट या सिस्टम में हिस्सेदार हो, हम उसको कहते हैं स्टेक होल्डर। स्पेशली बिकॉज दे हैव इन्वेस्टेड मनी इन इट, क्योंकि उन्होंने उसमें पैसा इन्वेस्ट किया होता है। कभी कभी स्टेक होल्डर इन्वेस्टमेंट के होते हैं, इन्वेस्टमेंट के बेस पे भी होते हैं, कभी कभी स्टेक होल्डर जो है वैसे भी दूसरे उसकी रीजंस भी हो सकती हैं, जैसे गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हैं वो स्टेक होल्डर्स होते हैं। ऑल अवर एम्प्लॉयज़ आर स्टेक होल्डर्स इन द कंपनी। हमारे जितने भी मुलाजिमीन हैं वो क्या हैं कंपनी में, स्टेक होल्डर्स हैं, क्योंकि उन्होंने अपने पैसे यहाँ पे लगाए हुए हैं। नेक्स्ट वर्ड इज राइवल। राइवल नाउन है पार्ट्स ऑफ स्पीच में। अ पर्सन, एक शख्स या कंपनी या कोई चीज़ जो compete करती है किसी दूसरे शख्स के साथ स्पोर्ट में या बिजनेस में, हम उसको कहते हैं राइवल। हम यहाँ पे राइवलरी होता है मुखालिफ, जो आपके अगेंस्ट लड़ रहा हो। द टू टीम्स हैव ऑलवेज बीन राइवल्स। जो दो टीमें हैं वो हमेशा आपस में मुखालिफ रही हैं। सिनोनिम्स कंपेटिटर, कंटेस्टेंट, डिस्प्यूटेंट। एंटोनम है एलाई हैं, दोस्त हैं, फ्रेंड हैं, एसोसिएट हैं, हेल्पर हैं, असिस्टेंट हैं, यानी एक दूसरे से मदद करते हैं, एक दूसरे से लड़ते नहीं हैं।
नेक्स्ट वर्ड है इंटरेस्ट. To make somebody responsible for doing something or taking care of something. किसी शख्स को आप किसी चीज़ के करने का ज़िम्मेदार बना दें या किसी चीज़ के ख्याल करने का, किसी शख्स के ख्याल करने का ज़िम्मेदार बनाने को कहते हैं इंटरेस्ट. His mother entrusted him to doctors at Charing Cross. उसकी माँ ने उसको डॉक्टर्स के हवाले कर दिया चेयरिंग क्रॉस में, यानी हॉस्पिटल का नाम हो सकता है चेयरिंग क्रॉस. वहाँ पे उन्होंने टेक केयर करने के लिए अपने बच्चे को दे दिया हॉस्पिटल में. सिनोनिम है ट्रस्ट, पुट इन ट्रस्ट ऑफ, चार्ज विद एंड ऑथोराइज. नेक्स्ट वर्ड इज लेवरेज. द एबिलिटी टू इन्फ्लुएंस व्हाट पीपल डू. लेवरेज कहते हैं जो चीज़ लोग कर रहे हैं उस पर आप असरअंदाज हों. रिटेलर्स कैन एक्सर्ट लेवरेज ओवर प्रोड्यूसर बाय थ्रेटनिंग टू टेक देयर बिजनेस एल्सवेयर. रिटेलर्स जो हैं वो प्रोड्यूसर्स से ये लेवरेज हासिल कर सकते हैं, इन्फ्लुएंस कर सकते हैं उनको ये खौफ दिला के कि वो अपना बिजनेस किसी और जगह पे शिफ्ट कर देंगे. सिनोनिम है इन्फ्लुएंसेस, एडवांटेज, पावर एंड क्लाउट. नेक्स्ट वर्ड इज इनकम्बेंट. इनकम्बेंट वर्ड पे स्टार मार्क, डबल स्टार मार्क कर दें, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्ड है. इनकम्बेंट, अ पर्सन हु हैज़ एन ऑफिशियल पोजीशन. कोई भी शख्स अगर उसके पास कोई ओहदा है गवर्नमेंट का तो हम उसको कहते हैं इनकम्बेंट. जैसे हम कह सकते हैं इनकम्बेंट प्राइम मिनिस्टर कि जी एग्जिस्टिंग प्राइम मिनिस्टर, ठीक. इनकम्बेंट चेयरमैन, एग्जिस्टिंग चेयरमैन. द प्रेजिडेंट इनकम्बेंट ऑफ वाइट हाउस. प्रेजिडेंट क्या है, वो वाइट हाउस का नुमाइंदा है, उसके पास वाइट हाउस की पोजीशन है. सिनोनिम्स हैं ऑफिस सीकर, कैंपेनर, ऑफिस होल्डर एंड पब्लिक सर्वेंट. दीज ऑल आर द सिनोनिम्स ऑफ इनकम्बेंट. नेक्स्ट वर्ड इज disavow. To state publicly that you have no knowledge of something or that you are not responsible for something somebody. आप जो हैं खुलेआम ये ऐलान कर दें कि आपको इस चीज़ का इल्म नहीं है या आप किसी चीज़ के करने के जिम्मेदार नहीं हैं. They disavowed claims of split in the party. उन्होंने पार्टी के दरमियान दरार डालने का जो इल्ज़ाम था उससे पब्लिकली ऐलान कर दिया कि हमें इस चीज़ के बारे में पता नहीं है. डिनाई कर दिया, कॉन्ट्राडिक्ट उससे इख्तलाफ कर दिया, डिनाउंस उस पर तनकीद कर दी, रिजेक्ट कर दिया उसको. एंटोनिम्स हैं उसको मान लिया, एडमिट कर लिया, वो साबित हो गया उस पर और उसने वो उसको एक्सेप्ट उस चीज़ को कर लिया. लास्ट वर्ड है हमारे पास विशिएट. विशिएट पार्ट्स ऑफ स्पीच में वर्ब है टू डिस्ट्रॉय और रिड्यूस द इफेक्ट ऑफ समथिंग. किसी चीज के असर को खत्म कर देना या उसको कम कर देना कहते हैं विशिएट. द यस वोट वाज विशिएटेड बाय द लो टर्न आउट ऑफ द इलेक्शन. जो वोट था वो उसका असर कम हो गया. क्यों? क्योंकि इलेक्शन में जो टर्न आउट था वो कम हुआ. टर्न आउट कहते हैं आउटकम को. मतलब वोटर का टर्न आउट अगर 50% था तो इस मरतबा अगर 10% हुआ तो हम कहते हैं 10% लोग जो हैं वो इलेक्शन के लिए निकले हैं. तो ये थी जी वोकैबुलरी इसकी. अब चलते हैं हम अपने एडिटोरियल रीडिंग की तरफ. हमारे पास जो आज का एडिटोरियल है वो है द राइट कॉल. ये पॉलिटिकल बेस्ड एडिटोरियल है. पढ़ते हैं कि इसमें राइटर्स के क्या ओपिनियंस हैं. तो एज यूजुअल जैसे कि हमारा पैटर्न है क्या सबसे पहले आप इसको रीड करेंगे, देन आई विल मेक यू अंडरस्टैंड. सो यू हैव 1 minute टू रीड इट आउट.
ایمڈس کہتے ہیں بٹوین کو. ایمڈس آن گوئنگ ٹسل بٹوین دا فیڈرل گورنمنٹ اینڈ دا مین اپوزیشن پارٹی. یہ جو ٹسل چل رہی ہے, یہ جو کانفلکٹ چل رہا ہے, یہ جو اسٹرگل چل رہی ہے فیڈرل گورنمنٹ اور مین اپوزیشن پارٹی کے درمیان, اس کے دوران کیا ہو رہا ہے؟ سیورل کرٹیکل ایشوز افیکٹنگ ملینز آف آرڈنری سٹیزنس. ہزاروں لاکھوں جو عام شہری ہیں وہ کافی سیویئر کرٹیکل ایشوز فیس کر رہے ہیں, یعنی بہت خطرناک جو ہے ان مسائل کا سامنا کر رہے ہیں. have either been ignored or made worse by short-sighted policy decision. اور یہ بھی ایشو ہے, اور دوسرا یہ ہے کہ پھر کیا ہو رہا ہے کہ ان ایشوز کو یا تو مکمل طور پہ اگنور کیا جا رہا ہے یا ان کے لیے ایسے فیصلے کیے جا رہے ہیں جو شارٹ سائٹڈ ہیں, یعنی جس کے دور رس نتائج نہیں ہیں بلکہ تھوڑے سے اپنے مفادات کے لیے فیصلے لیے جا رہے ہیں. In that context, اس تناظر میں it is commendable that some efforts is being made to arrive at common ground on some of the most pressing matters. یہ ایک اچھی بات ہے کہ ایک کوشش کی گئی ہے کہ بات چیت شروع ہو گئی ہے کہ جو کامن ایشوز ہیں کامن گراؤنڈ پہ پہنچا جائے, جو سب سے امپورٹنٹ مسئلے ہیں اس پہ جو ہے کامن گراؤنڈ پہ پہنچے. دیکھیں کامن گراؤنڈ کیا ہوتا ہے, مثال کے طور پر پارٹی اے چاہتی ہے کہ بھائی اس طرح ہو, پارٹی بی چاہتی ہے کہ اس طرح ہو, تو دونوں کی نہیں مانی جاتی بلکہ کچھ فیصلے وہ اپنے چھوڑ دیتے ہیں اور کچھ فیصلے پارٹی بی چھوڑ دیتی ہے. تو کامن گراؤنڈ جو ہے اس کو کہتے ہیں. دا پی پی پیز سینٹرل کمیٹی, پاکستان پیپلز پارٹیز کی جو سینٹرل کمیٹی ہے, ہیز رپورٹڈلی ڈیسائیڈیڈ, اس نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ انیشیٹ کرے ایک آؤٹ ریچ کیمپین کو تاکہ انگیج کرے دوسرے پولیٹیکل اسٹیک ہولڈرز کو, جس میں اس کی جو دشمن یا مخالف پارٹی پی ٹی آئی بھی ہے, ٹو اچیو اے کنسنسس آن دا موسٹ کرٹیکل ایشوز, تاکہ جو ہمارے بڑے بڑے مسئلے ہیں اس پہ ہم ایک کنسنسس ڈیولپ کر رہے ہیں, یعنی ایک سوچ ڈیولپ کریں. اسپیشل نیشنل سیکیورٹی, جیسے کہ ہمارے پاس ایک بڑا ایشو ہے نیشنل سیکیورٹی کا اور ڈیجیٹل اکانومی کا اور ایگریکلچر کا. ویسے تو اور بھی بہت بڑے ایشوز ہیں لیکن یہ 3 ایشوز یہاں پہ رائٹر نے ہائی لائٹ کیے ہیں جس میں جو پولیٹیکل پارٹی ہے پی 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 وہ چاہتی ہے کہ ہم ان پہ بیٹھ کے بات کریں. دا ٹینس پولیٹیکل ایٹماسفیئر, یہ جو کھچاؤ اور تناؤ کا موسم ہے, could benefit greatly for such an initiative, وہ اس طرح کے اقدام کے لیے بہت اچھا ثابت ہوگا. پی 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 ہیز انٹرسٹڈ, پی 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 نے یہ ذمہ داری دی ہے, دا ٹاسک آف اٹس رابطہ کمیٹی, اپنی رابطہ کمیٹی کو یہ ٹاسک ذمہ داری اسائن کر دی ہے, وچ ہیڈ انیشیلی فارمڈ ٹو ورک ود گورنمنٹ, جس نے شروع میں وہ پہلے حکومت کے ساتھ کام کرنا چاہ رہی ہے, اینڈ لیٹرس انمیٹ پرومسز. Though it appears that the party's dissatisfaction, اگرچہ یہ بظاہر یہ نظر آ رہا ہے with the federal government کہ پارٹی جو ہے یعنی پیپلز پارٹی وہ بظاہر ڈسسیٹسفائی نظر آ رہی ہے, مطمئن نہیں ہے اس کے ساتھ, اپنے فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ. انمیٹ پرومسز یعنی وہ وعدے جو انہوں نے اس کے ساتھ کیے ہیں, یعنی اس پیپلز پارٹی نے جو پی ایم ایل این کے ساتھ وعدے کیے ہیں. تو فیڈرل گورنمنٹ جو ہے ابھی اس کے ساتھ ڈسسیٹسفائی نظر آ رہی ہے. مے بی موٹیویٹنگ فیکٹر, یہ ایک بڑا فیکٹر ہمیں نظر آتا ہے کہ اس کی وجہ سے یہ پیپلز پارٹی نے انیشیٹ کیا ہے. اٹ از ہوپڈ دیٹ دا موو ول نن دا لیس بی ویلکمڈ بائی ادر پولیٹیکل پارٹیز, اس سے یہ بھی ہوگا کہ یہ جو اقدام ہے یہ دوسری پارٹیز اس کو ویلکم کریں گے. اینڈ دیٹ دے ول ہیو سیریس ڈسکشنز اباؤٹ ہاؤ دے کین کیپ دیئر ڈفرینس aside while making together on issue that we need to be addressed post haste in the greater public interest. کہہ رہے ہیں کہ یہ ڈسکشن جو ہیں سیریس ڈسکشن ہیں, لیکن اس میں ایک چیز یہ ہوگی کہ وہ یہ چیز دیکھنا ہوگا کہ وہ کس طرح اپنے اختلافات کو ایک طرف رکھ کر جو بڑے مسئلے ہیں گریٹر پبلک انٹرسٹ کے, ان کو کیسے اس پہ بات کرتے ہیں. میچورٹی ہیز انفارچونیٹلی سیمڈ مسنگ,
میچورٹی جو ہے وہ بدقسمتی سے ہمیں نظر نہیں آ رہی فرام بوتھ سائڈس ان دا کرنٹ پولیٹیکل اسٹرائف. یہ پولیٹیکل جو سیاسی جو کوشش کی جا رہی ہے اس میں دونوں طرف سے ہمیں میچورٹی نظر نہیں آ رہی. اینڈ اٹ از ہائی ٹائم دیٹ سم ون ٹک دا بگ فرسٹ اسٹیپ ٹو ریڈیوس ٹینشن. اور یہ بہت اچھا ٹائم ہے کہ کوئی ایک قدم لے لے اور اس ٹینشن کو ختم کرے. اف اٹ از سیریس، کہہ رہے ہیں کہ اگر یہ مطلب سنجیدہ بات ہے، دا پی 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 مسٹ، تو پاکستان پیپلز پارٹی کو ضرور چاہیے کہ وہ ایز اے کی پارٹنر ان دا کرنٹ رولنگ سیٹ اپ میں پٹ پریشر آن دا گورنمنٹ ٹو انیشیٹ ڈائلاگ. یہاں پہ ایک سجیشن دی گئی ہے رائٹر کی طرف سے کہ پی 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 کو یہ چاہیے، کیونکہ وہ حکومت کے ساتھ بھی ہے، تو وہ اس کو چاہیے کہ وہ پریشر ڈالے گورنمنٹ پہ کہ وہ ڈائلاگ کو اسٹارٹ کریں پی ٹی آئی کے ساتھ. لاسٹ پیراگراف ہے، اس کو ریڈ آؤٹ کر لیں. دا پارٹی ہولڈز، یعنی پارٹی کا مطلب یہاں پہ پیپلز پارٹی ہے. دا پارٹی ہولڈز کنسیڈریبل لیوریج، اس کے پاس ایک بڑا نمایاں قسم کا لیوریج ہے. لیوریج کہتے ہیں بینیفٹ، انفلوئنس ہے، بوتھ ان پارلیمنٹ میں بھی، اینڈ تھرو دا ویریس کانسٹیٹیوشنل فورسز، اور دوسری جو جتنی بھی کانسٹیٹیوشنل فورسز ہیں اس میں بھی اس کے پاس ایک بڑا مارجن ہے، انفلوئنس ہے جو اس نے حاصل کیا ہے ایکسچینج فار بیکنگ دا گورنمنٹ. اس نے حکومت کو سپورٹ کر کے اب یہ انفلوئنس اور یہ لیوریج حاصل کیا ہے. ہاؤ ایور، لیکن اف دا گورنمنٹ سیمز ان انٹرسٹڈ، اگر حکومت جو ہے وہ ان انٹرسٹڈ نظر ہے، یعنی اگر اس نے شوق نہیں دکھایا یا اس نے کوئی چاہت نہیں دکھائی بات چیت میں، تو پھر کیا ہے، پی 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 کو چاہیے کہ وہ ملٹی پارٹی کانفرنس کو بلائے اور پروسیس کو آگے لے جائے. دیر از این ارجنٹ نیڈ ٹو کنٹین دا فال آؤٹ آف دا پروٹیسٹ دیٹ ٹک پلیس اے ویک ارلیئر. ابھی یہاں پہ یہ بہت شدید ضرورت ہے کہ یہ جو پروٹیسٹ ہو رہے ہیں، اس فال آؤٹ ہو رہا ہے جتنا پروٹیسٹ کا جو پچھلے ویک میں ہوتا اس کو کیا کریں، ختم کریں، روکیں. اینڈ اٹ از انکمبنٹ، اور یہ ضروری ہے سب پہ، تمام اسٹیک ہولڈرز پہ، کہ وہ کنٹریبیوٹ کریں اس مقصد کے لیے. پی ٹی آئی مسٹ کلیئرلی ڈس اواؤ. تو پی ٹی آئی کو یہ چاہیے کہ وہ جو ہے انکار کر دے ہارمفل اور سینسیشنل نیریٹیوز کو بینگ پشڈ بائی سم آف اٹس موسٹ ووکل سپورٹرز. اس کی جتنے ووکل سپورٹرز ہیں اس کی طرف سے یہ سینسیشنل نیریٹیو اور ہارمفل نیریٹیو بلڈ کیا جایا ہے، which have proven as damaging for itself، جو اس کے اپنے لیے بھی نقصان دہ ثابت ہو رہا ہے، and for national unity، اور جو ہمارا نیشنل یونٹی ہے اس کے لیے بھی یہ خطرناک ثابت ہو رہا ہے. At the same time government must stop vitiating، اور ساتھ ساتھ حکومت کو بھی یہ چاہیے کہ وہ یہ پولیٹیکل ایٹماسفیئر کو خراب کرنے سے روکے، ایز اٹس کانسٹنٹ یوز آف لا، فیئر اینڈ فورس، کیونکہ جو وہ مسلسل فورس کا استعمال کر رہی ہے اس سے یہ ماحول خراب ہو رہا ہے. must damage and has already been caused، it is time for both to set back. کہہ رہے نقصان بہت ہو چکا ہے، اب دونوں کو یہ چاہیے کہ وہ پیچھے ہٹیں. تو اس میں جو ہے ایگزامس پرسپیکٹو سے جو ہے ووکیبلری بھی ہمارے لیے امپورٹنٹ ہے، اور دوسرا اس میں یہ ایک پوائنٹ ہے کہ نیشنل یونٹی پہ سوال آتا ہے. تو نیشنل یونٹی کے حوالے سے جو ہے بائی پارٹیزنس یا پولرائزیشن پہ بھی سوال آتا ہے. تو پولرائزیشن کے حوالے سے بھی یہ آرٹیکل آپ کو ہیلپ فل ہو سکتا ہے، تاکہ آپ یہاں پہ اس میں بہت سارے پوائنٹس ہیں جس میں یہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ کنسنسس ڈیولپ کیا جائے. جو پیچھے 3 چیزیں بتائی گئیں کہ اکانومی، نیشنل سیکیورٹی اور ایگریکلچر پہ
تو آئی ہوپ آپ لوگوں کو سمجھ آیا ہوگا. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا اور اپنے اس چینل کا خیال رکھیں. اللہ حافظ.